वालेकुम। घूमती चाय में सलाम। लेकिन थोड़ा सा ये आपको मैं दिखा दूं कि आज गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन थे और वहाँ पे पीटीआई वाले हार गए हैं और किस तरह गुंडागर्दी कर रहे हैं, ये एक रिपोर्ट थोड़ी सी आपके सामने आती है। उसके बाद मैं फिर घूमती चाय में आपको दिखाता हूँ। ये ज़रा देखें, आप ज़रा देखें। ये तो वो खुद भी और उनके साथ बहुत बड़ी तादाद में कारकुन रैली की शक्ल में आए सिकंदराबाद और यहाँ पर DRO ऑफिस का भी घेराव हुआ। शाहराह बंद होने से मुसाफिर स्याह शदीद परेशान। मुजाहिरीन मुज़ाकरात नाकाम, पुलिस की शेलिंग, मुजाहिरीन मुंतशिर। गिलगित बल्तिस्तान ज़िमनी इलेक्शन, इस्लामी तहरीक कामयाब। पीटीआई कारकुनों का नगर में एहतजाज इलेक्शन हारने के बाद। 3 घंटे से बंद सड़कें, 3 घंटे से बंद। डोंगदास से राका पोशी व्यू पॉइंट तक गाड़ियों की लंबी कतारें। शहरा बंद होने से मुसाफिर और सियाह परेशान। ये देख लिया आपने। उनकी हालत काफी लोगों की गैर हो गई और पुलिस ने फिर कंट्रोल करने के लिए क्योंकि ये दोस्तों मैं आपको बताया कि आज ज़िमनी इलेक्शन था। ये इसमें क्या कहते हैं, गिलगित बल्तिस्तान में, तो वहाँ इस्लामी तहरीक के उम्मीदवार जीते हैं और उसके बाद पीटीआई के जो गुंडे लोग थे वहाँ पे उन्होंने सड़कें बंद कर दी और 3-4 घंटे से सड़कें बंद हैं और मीलों लंबी कतारें हैं और वो एहतजाज कर रहे हैं। जनाब ये ज़िमनी इलेक्शन जो गिलगित बल्तिस्तान में पीटीआई हारी है, आप यकीन करें मैं आपको पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि पूरे कश्मीर में ये हारे हैं और वहाँ पे एहतजाज हमारे लोगों ने नहीं किया और उनको ज़बरदस्ती जितवाया गया है। सियालकोट की सीट ये हारे हैं, हमारे लोगों ने एहतजाज नहीं किया और यहाँ पे ये जीत के तो उन्होंने हलफ उठा लिया। हमारे लोगों ने, नून लीग वालों ने, इन्होंने एहतजाज नहीं किया। देखा, ये कहीं भी इस वक्त पॉपुलर नहीं है यार। ये किस चीज़ के पॉपुलर हैं? ये अवाम क्यों इनको वोट दे? मुझे बताएं, अवाम इनको क्यों वोट दे भाई? इन्होंने किया क्या है पाकिस्तान के लिए? क्या किया है अब तक इन्होंने पाकिस्तान के लिए? क्या किया है कि लोग इनको वोट दें? तो ये हालात हैं, ये इंतहाई गुंडागर्दी के ऊपर आ जाते हैं। इन्होंने, जैसे राना सनाउल्लाह ने कहा कि इन्होंने इस दफ़ा सियालकोट में जदीद तरीके से धांधली की है और वहाँ पे जनाब पोलिंग ऑफिसरों को कापियाँ दे दी गई हैं कि ये एक एक कापी आपने डाली है और वो पकड़े गए हैं। लेकिन सर जी कौन कौन कुछ करे? वो पंजाबी का फ़िक्रा वही याद आता है। अगर आप बुरा ना मनाएं तो मैं कह देता हूँ, कुत्ती चोरा नाल रल गई है, हुण की करिए। मैं ये फ़िक्रा नहीं बोलना चाह रहा था। हर जगह ऐसे ही है, हर जगह ही ऐसे है। पीटीआई को ना 18 में कोई वोट मिले थे और ना आइंदा मिलेंगे। पहले भी नून लीग को मिले थे मियाँ नवाज शरीफ साहब को, आइंदा भी मियाँ नवाज शरीफ साहब को मिलेंगे वोट। चलें, ये बात हो गई। अब ज़रा ठंडे हो जाए और ठंडे होके आप घूमती चाय हमारे साथ पिएँ। तो आज जनाब ये घूमती चाय आपको दिखाते हैं कि घूम रही है और आज काफ़ी दोस्तों की फरमाइशें भी आई हैं और अभी आ रही थी, तो मैंने कहा चलें पहले ये चाय वाली वीडियो बना लूँ, फिर आपसे जो है ना वो बात करता हूँ। ये देखें जी, चाय बड़ी तेज़ी से घूम रही है अल्लाह के फ़ज़ल से और चाय है और चाय के साथ मेरी ये किताब पड़ी है, आप देख लें। मैंने अमेरिका देखा, देखिए किताब मेरी। ये किस किस को चाहिए बताएं जी, गिफ्ट है ये, गिफ्ट। ये मैंने अमेरिका देखा सफ़रनामा है मेरा और ये इसके ऊपर जजों के तबसरे हैं। चीफ़ जस्टिस मियाँ अला नवाज़ साहब, जस्टिस मलक सईद हसन और जस्टिस शेख खिज़र हयात साहब। ये अमेरिका और बरतानिया में वीज़ा के कानूनी मसाइल, अमेरिकी इमिग्रेशन के मसाइल और अमेरिका के मुतालिक मालूमात के लिए मुफीद किताब। तो चले जी, दसो जी तुसी मिठा घट है या ज़्यादा है? तो आज कुछ लोगों ने फरमाइश की है, वो हम जनाब आपको बता देते हैं। जिन दोस्तों ने की है पहले उनके नाम थोड़े से बोल लेते हैं। मोहम्मद अफजल ने शहदादपुर सिंध से हमें सलाम भेजा है, हम भी उनको सलाम करते हैं। डॉक्टर फ़ज़ल वाहिद साहब पेशावर से जस्टिस पार्टी के मेंबर भी बने हैं, उनको पीजेपी का स्मार्ट कार्ड भी हम जारी कर रहे हैं अल्लाह के फ़ज़ल से। जो मैंने कहा था दोस्तों को, पीजेपी का स्मार्ट कार्ड, ठीक है जी, वो भी उनको भेज रहे हैं।
اور ڈاکٹر وقار بٹ صاحب ہیں ابو ظہبی سے، انہوں نے پیغام بھیجا ہے، ان کو بہت بہت سلام، ٹھیک ہے جی۔ اور جاوید اقبال صاحب ہیں کندیاں سے، میرے کوئی پرانے دوست ہیں میاں والی کندیاں سے، ان کو سلام۔ اور جناب علی یہ اگر میں نے سالگرہ کا نہ میسیج دیا تو پھر میری خیر نہیں ہے قانونی ٹی وی کی۔ ہماری بے نظیر صاحبہ ہیں، ان کا اصل نام شمیم ہے لیکن بے نظیر صاحبہ ہیں اسلام آباد کی، ان کی نواسی کی ماں نور امتیاز کی سالگرہ ہے، ہیپی برتھ ڈے ٹو ماں نور، ٹھیک ہے، یہ ان کو سلام ہو گیا جناب ہماری طرف سے۔ ہماری چھوٹی نواسی، ہماری بھی نواسی ہے، نانی جی تانوں بھی مبارک ہوئے تے نواسی مبارک ہوئے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد جناب یہ یاسین بٹ صاحب ہیں کراچی سے، بہت اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، بہت فکر مند رہتی ہیں نواز شریف کے حوالے سے، نون لیگ کے حوالے سے، قانونی ٹی وی کے حوالے سے، جسٹس پارٹی کے حوالے سے۔ مجھے آج بڑے وش بھی لوگوں نے بہت کیا ہے کہ جناب جی جیسے کل وہ 2 یوٹیوبر والے پکڑے گئے نا جن کو پولیس پکڑ کے لے گئی، تو اس حوالے سے میرے لیے مائیں ہیں، ماؤں نے دعا کی ہے، بہنوں نے کی ہے، بھائیوں نے کی ہے۔ ارشد اوان صاحب ہیں، انہوں نے کہا ہے جی کہ میرا نام بھی سلام میں شامل کر لیں، ان کو بھی بہت بہت سلام ارشد اوان صاحب۔ اور ممریز خان صاحب نے جی آج ہمیں سب سے دور سے سلام کیا ہے، بھلا کدھر سے؟ چلی، وہ ساؤتھ امریکہ سے بھی آگے، ساؤتھ امریکہ، وہاں چلی سے ممریز خان صاحب نے سلام کیا ہے، اصل یہ اٹک کے رہنے والے ہیں۔ تو نور محمد صاحب نے ہمیں سعودیہ سے، ارائیں بھائی ہیں، انہوں نے دمام سے ہمیں سلام بھیجا ہے۔ اور اشتیاق عباسی صاحب نے بھی ہمیں ریاض سعودی عرب سے کیا ہے، اصل تعلق ان کا اشتیاق عباسی صاحب کا مری سے ہے، بڑے پیار محبت کا اظہار کر رہے تھے نواز شریف صاحب کے لیے، میرے لیے، اور قانونی ٹی وی کے لیے، جسٹس پارٹی کے لیے۔ اور طاہر میر صاحب نے بھی ہمیں کوئٹہ سے سلام بھیجا ہے۔ اور ساتھ جو میں نے مشاورت مانگی تھی کہ ہم جی ہفتے میں ایک دن جو ہے وہ پروگرام اوورسیز پاکستانیوں کے لیے رکھتے ہیں، کیونکہ اوورسیز کے بڑے مسئلے ہیں، آپ کو پتہ ہے نا اوورسیز کے بڑے مسئلے ہیں۔ تو ان میں آپ کو ایک منٹ اچھا جی، میں نے وہ مشورہ مانگا تھا کہ اوورسیز والوں کے لیے ہم آواز اٹھانا چاہتے ہیں قانونی ٹی وی کے چینل سے، کیونکہ ان کو بڑے مسئلے ہوتے ہیں اور ان کی ادھر آواز اٹھانے والا نہیں ہوتا۔ میں چونکہ قانونی مشورے بھی دیتا ہوں، تو آپ یقین کریں مجھے ہر روز پرابلم سے بھرے ہوئے باہر سے فون آتے ہیں، تو ہم ان کے لیے نا ایک ویڈیو مختص کر رہے ہیں، جیسے یہ گھومتی چائے کی ویڈیو ہوتی ہے نا، اسی طرح اوورسیز کی ایک ویڈیو ہوگی پردیسیوں کے لیے، اوورسیز کے لیے ان کے جو مسائل ہیں، امبیسیوں کے مسائل ہیں، ویزوں کے مسائل ہیں، پاسپورٹ کے مسئلے ہیں، اور کاغذات، ڈاکومنٹس، یہ وہ ادھر قبضے ہو جاتے ہیں، یہ وہ سارا۔ تو ایک مجھے بریڈ فورڈ سے فون آیا ہے، ساجد پنو صاحب ہیں کشمیر کے رہنے والے، تو ساجد پنو صاحب نے مجھے کہا ہے کہ سر جی یہ آپ نے بڑا اچھا سکیم شروع کر رہے ہیں، تو ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اور یہ ویڈیو ہوگی سارا دن، یہ گھومتی چائے کے بعد ایک ویڈیو ہوا کرے گی جو اوورسیز والی ہوگی۔ اس میں آپ اپنے مسائل ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کیا مسائل ہیں، آپ کی فیملیوں کے کیا مسئلے ہیں، قانونی بھی، دوسرے بھی مسائل، آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں پہ کونسل خانے جو بنے ہوئے ہیں، امبیسیاں بنی ہوئی ہیں، کیا وہ تعاون کر رہی ہیں نہیں کر رہی، یہ والی ساری چیزیں۔ تو آج ہی انشاءاللہ تعالیٰ ایک اس کا پروگرام کریں گے، تو آپ مزید میسیج اور پروگرام واٹس ایپ بھی آپ کو نظر آ جائے گا، میرا ٹیلی فون نمبر بھی، ویڈیو بھی بنا کے بھیج سکتے ہیں۔ کوئی بھی جو پاکستانی ہیں باہر رہتے ہیں، وہ کسی قسم کا قانونی یا مشورہ لینا چاہیں یا قانونی مسائل کا شکار ہیں جو حکومت کی وجہ سے ہیں، تو ہم ان کی آواز ادھر بلند کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور ان کی آواز ہم پورے پاکستان میں میڈیا کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، اپنے قانونی ٹی وی چینل کے ذریعے ہم ان کی آواز آگے پہنچائیں گے۔ تو آج انشاءاللہ یہ سونے سے پہلے وہ ویڈیو روز ہوا کرے گی اوورسیز والوں کی نا، یہ گھومتی چائے کے بعد اور رات کو سونے سے پہلے 12 بجے کے اراؤنڈ ہوا کرے گی، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ ہمیں قانونی مشورے دے دیا کریں۔ اس ویڈیو کا نام بھی ہوگا اوورسیز ویڈیو، اوورسیز غیر ملکی جو لوگ ہیں نا پاکستانی،
اوورسیز پرابلم جو ہے وہ اس میں ہم ڈسکس کیا کریں گے. تو امید ہے آپ کو یہ آئے گی. چائے میں چکھ کے بتا دوں کیسی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واہ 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 واہ، کیا بات ہے یار، کیا بات ہے. اور یہ جو میری ویڈیو ہے نا، اسی طرح کی یہ تصویریں کھینچ کے مجھے دوست باہر سے بھیجتے ہیں، سکرین شاٹ بھیجتے ہیں کہ جناب آپ کی ہم نے یہ بڑی اچھی چائے پی ہے، دیکھا ہے، یہ ہے وہ ہے. تو ان سب کو میری طرف سے بہت بہت سلام. اور یہ میں نے آپ کو پی ٹی آئی کی بتا دی ہے. اور بھی باتیں کرنی تھیں لیکن میں اب اس وقت نہیں کر سکتا، کیونکہ پھر میں چاہتا ہوں کہ ویڈیو 10 منٹ سے لمبی نہ ہو. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. خدا حافظ.